زیارت جنہ کو بندہ نکلی گیا کرو دور کسا مصیبت آ وچ کوئی چارے کول پیسے تھوڑے رہ گئے تو اٹھ لے گیا بھکھا وی سا کوئی دو ڈنگنا اٹھ لے گیا ہنا پر روٹی نہیں کتنے پیسے کنا ہے اس آکھیا جناب ایڈی مہنگی روٹی نہیں ہے بڑا سستا ہوٹل اتھے کوئی 8 روپے کنے آ روٹی نے اس آکھیا اچھا ہے ہاں کس طرح ہے جی 6 روپیے کنے ہیں گوشت والی پلیٹ ہے تو 2 روپیے چاپ پانی چائے کنے اس آخر چلو مارا کو 10-12 روپیے تھے 8 کے 2 پھر 4 بچ گیا سو آخنا پھر کنیا رہے 2 نمبر چار آ گئے لگا سا آخنا کنیا جی اس نے روٹی رکھی نا تو نال ارے پٹھے رکھے نا ٹماٹر پیاز چٹنی موریاں اچھا اس آخیا خورا انہوں نے کتنے کن سی ایک گوشت نے ٹاپر دسے سے سٹ تو یہ 4 پلیٹا اور کنیا نال خورا انہوں نے کتنے کن سی وہ آیا جلا دفنا پائی یہ جڑے باقی یہ پلیٹا رکھی ہیں انہوں نے کتنے پیسے اس آخیا سلاد ہے مفت ہے اس نے کوئی پائی پیسہ نہیں ہے چٹنی ہرنی پیاز ٹماٹر یہ مفت ہے مفت ہے انہوں نے کوئی پیسہ نہیں آخنا پھر سالن چائی کرو میں سلادا لائے گا اصا پھر ایک جنا چھنکارے نال رکھا وہ پھر کافی عرصہ سارے پوروں چلنا رہا وہ بھی بےچارا ان کو تھکی گیا آنا جی بھائی صاحب باہ کی کھوڑ پی کرتے پھر یہ جانا سا ماسٹر ہارمونیم والا لوڑیا پہ چلو دوست ساز ہوئی جا سن پھر ذرا شرینی ہو جانی اچھا تو پھر سارے تکی نہ رنگ تو پھر شیر والے سارے بھی جڑے ہارمونیم نہ رکھی گئے پر ہوں اس طرح ہوئی گیا بس تار ختم ہوئی گئی وہ جڑا جنے آخر گوشت چائی کھڑو جنے سلاتا نہ کھائی کتا ہوں ستار جڑی نا اصل شیر خانی ستار کو نہیں رہی نہ بجنے کی آواز اصلی نہ کوئی جنم جانے والا ایویں چایا بس سیدھی کی کھلتی کوئی پتہ نہیں بجنی جی بجنی اللہ اللہ خیر کر لا جائے تھوڑی دل ہے وہ دراصل گل ہی پی جس طرح حاجی صاحب گئے نا اتنے سارے کو من کیا لے کہ حاجی انہوں نے سارے بڑے پرانے تلک آتے یہ تقریباً سن 74 تو سارے پہیوں والے نے کافی عرصہ سنگ رہا جلے اتنے گئے نا تو پروگرامے شامے دسو نے آخر بھائی کو فلانا شیر والا ہے فلانا تو میں وہ مونڈی لائی سکتا نا گپ سنائی آج مستفا ہوتا ہے سارے کول جانے کو سارے مکان بننے سے نا جانے ڈاٹ رکھی مستری تو اس پوچھا کرایا سے کولو بھائی صاحب یہ صاحب یہ ڈاٹ اچھی ہے تو انہوں نے منڈی چ قدرتی سپرنگ سال آخری گیلا تھا نا راجے ابراہیم یار بدلا پہ انہوں نے منڈی ایویں ہلی تھی تو اس مستری سمجھا پائی انہیں کی پسند نہیں ہے یہ ڈاٹ پدری نے 4 مزدور لگے رہے 2 مستری لگے رہے تو مٹیریل بھی ضائع ہوا جہاں اس آخیا صاحب یہ ڈاٹ اچھی ہے انہوں نے یہ کی تھی نا اس مستری سمجھا انہیں نہیں پسند اس طرح ہوئی وہ سیمنٹ بجری گیا سدرا دائیں ریت گئی وہ دیہڑ بھی اس طرح گئی اس دوے نمونے نے ڈاٹ رکھی مستری دوے نمونے نے ڈاٹ رکھی دیہڑ پوری لائی دیا تو جب کمپلیٹ کری دیا ڈاٹ تو ہونا جی صاحب یہ ڈاٹ اچھی ہے انہیں پھر اس طرح منڈی ہلی اس آخیا یہ بھی نہیں پسند اس پھر پٹی چھوڑ جی تریے دن آیا نا تو تریے نمونے نے ڈاٹ رکھی جی دیہڑ پوری لائی رہے مستری مزدور تو ہونا صاحب ہے ڈاٹ اچھی ہے وہ منڈی قدرتی جانتی سی انہیں پھر منڈی لائی نے جی ہلی نا تو پھر مڑی پٹنا دس نے کیا کر لوائیں ہے تو سونے جی پسند نہیں انہیں آخر انہیں کوستا نے پترا یہ منڈی ماری قدرتی ہلی اے تریا دہڑا تیرا دس روڑیا سمٹا ٹرالی ریتو کی سوائی چڑیا دہڑیاں سارے سر پر کو سائی چاڑی چھوڑیا تو ڈاٹ چنگی سی جی پہلی رکھی جا ہوا ہے نا بھائی تسا منڈی لاڑے کا تسا ہاں ہو رہا یہ نہیں پسند
تسا مولی دوائی لایا لے جی مضمون ہے چنگا حضور نبی پاک نے تعریف جتا ہونی ویا اوتھا فرشتے بھی اسنے آصف دا کلا ہے دائم اقبال مرد کلندر ایک شعر ہے جڑی بڑی ہی گالیا سب کا موز میں اگے ایک منگ بوٹے نے شعر پڑھیا صاحب کہ بیٹھا چھپ وچ بوٹیا ہو پر کے پہلے آپ کھیڑ دا کون سی اللہ پاک نے فرمایا کہ جس میری پہچان کرنی تو اپنی پہچان کر رہا ہے تو اس کی میں نصہ میرے دوستو بندہ بہت بڑی شاہی کیونکہ رب نے اس کی نائب اپنا بنایا خلیفہ تو الارض کی تاس پر جی اس کی سمجھا جاتا ہے تو جی سمجھا ہی کتنا یہ اپنے مدے نظر دوترا ہی پروگرام رکھا ہے معلومات اکٹھا کرنا رجی دکھانا منہ کجی سہنا تو منصوبہ بندی والے بھی دوائی دوائی میں کرنے ترے کم نہیں اس نے یہ بہت بڑی شہ ہے اگر سمجھا جائے دائم اقبال مرد کلندر نے ایک جگہ کیا کہ اے زمین و آسمان اے سورج چند تارے جو کہ جہان تے نظر آنا تو اس بندے کے اندر سب کچھ موجود ہے جلا اس کی کھلیاریا جلا اس کی کھلیاریا بچھایا یہ سب کچھ بنائی چھڑیا جلا اس کی سمیٹیا ساڑے تو ان کا درہ لوگ رہی گی اگر آنے کو تگڑے جانے ہونے سے بڑے اس بندے اس کی نیا سمیٹیا جلا سر تو پیر تک بکر سکے آخیا سے یہ کہ جے تکڑا ہے یہ کہ جے بھی تو ہے جے کہ تکڑا ہے یہ بھی تو ہے جے کہ یہ تکڑا ہے یہ بھی تو ہے آپ کا بھی چھے آپ کو کیا پھر ہے تو سیر کار دے تو بھی پتہ نہیں لگنڈا میں کہا ہم دیکھا ہے تو دائم اقبال مرد کلندر نے آخیا بہر ارزو سمانی پارا دکھ یہ زمین و آسمان انہ تو اگے آئے علامہ صاحب نے ایک جگہ آخیا نہ تو زمین کے لیے نہ آسمان کے لیے نہ تو زمین کے لیے نہ آسمان کے لیے یہ جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے تو اس واسطے بہر ارض و سما تو پار آدم او بہر آدم وچ ارض و سما موجا پار لے گئیاں من تارواں نو اوپر کدیاں دے نا خدا ڈوب گئے رتبے خاک دے تکدے او ملت دوری رتبے خاک دے تکدے او ملت دوری اندر سجدے آسیس تکا ڈوب گئے اے بڑی مٹی بندے نے کئی زمانہ پہی رہی جس وقت اللہ تعالیٰ نے آدم نے بت بنایا فرشتے حیرت نی نظر نال تکڑے سے اس کی یہ پتہ نہیں ہے کہ ہم نوا تو علامہ صاحب نے شاعر مشرق علامہ اقبال نے ایک جگہ فرمایا اس طرح کہ کہ تالیس میں بودو آدم کہ جس کا نام ہے آدم خدا کا راز ہے قادر نہیں جس پہ سخن گر ہو نہ تجھے الجن تو کھول کر کہہ دوں
وجود حضرت انسان نہ روح نہ بدن ایک راز ہے موسیقی